बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत को दो चैलेंजेस दरपेश हैं। एक तरफ सियासी चैलेंज और पंजाब के अंदर तख्ते लाहौर के हसूल के लिए लड़ाई को तेज़ कर दिया गया है और शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में पीडीएम की हुकूमत ने नया प्लान तरतीब दिया है जिसके तहत तख्ते लाहौर को हासिल करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान बड़े पुरएतमाद दिखाई देते हैं और वो अपना नंबर पूरा देख रहे हैं और उन्होंने भी अपनी एक हिकमत अमली अपनाई है कि कब वो एतमाद का वोट लेंगे, असम्बलियों को तहलील कैसे किया जाएगा और पीडीएम की हुकूमत को कैसे मजबूर किया जाएगा कि वो इलेक्शन का ऐलान करे। और दूसरा बड़ा चैलेंज इस वक्त पाकिस्तान की जो वफाकी हुकूमत है उसको ये है कि किस तरह से ज़र मुबादला के ज़खायर की तेज़ी से जो गिरती हुई सूरत हाल है और पाकिस्तान की माशी सूरत हाल जो जिस तेज़ी के साथ बिगड़ रही है उसको कैसे संभाला जा सके। पाकिस्तान की हुकूमत ने एक तरफ जो है कि वो जनीवा में होने वाली जो डोनर कॉन्फ्रेंस है उसके ऊपर नज़रें जमा रखी और उम्मीद लगाई हुई है कि इस कॉन्फ्रेंस के नतीजे में पाकिस्तान को कमोबेश कोई 16 अरब डॉलर के करीब कुछ डोनेशंस जो हैं, एहतियात या इमदाद जो है वो मिल सकती है, जिससे पाकिस्तान की मईशत को संभालने में और जो सैलाब से मुतासरा इलाके हैं उनकी बहाली और तरक्की के लिए जो है कि कुछ इक़दाम किए जा सकेंगे। और दूसरी तरफ जो फॉरेन रिज़र्व्स हैं शायद उनको भी संभलने में थोड़ी सी मदद मिले। लेकिन इसहाक डार साहब ने जो बयान दिया है उससे ये दिखाई देता है कि जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के जो ऑफिशियल रिज़र्व्स हैं ज़र मुबादला के ज़खायर जो 4.5 अरब डॉलर भी आ चुके हैं, इनमें भी जो हमारे दोस्त ममालिक के थे वो 6 अरब डॉलर थे, जो इनमें से हम 1.5 अरब डॉलर ऑलरेडी खर्च कर चुके हैं। लेकिन पाकिस्तान का अपना 1 अरब डॉलर भी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास नहीं है। लेकिन जो इसहाक डार साहब ने ये बयान दिया कि पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर 4.5 अरब डॉलर नहीं बल्कि 10 अरब डॉलर हैं और जो कमर्शियल बैंकों के अंदर इस वक्त डॉलर रिज़र्व्स हैं उनको भी उन्होंने कहा जी कि हमारे हैं। तो इससे बहुत से लोगों की राय है, जो इकोनॉमिस्ट हैं, कि वो कहते हैं जी कि इसहाक डार साहब ने अब जो नज़र है वो आवाम की जेब पर लगा रखी है, क्योंकि कमर्शियल बैंकों में जो डॉलर रिज़र्व्स होते हैं वो प्राइवेट अफराद के या प्राइवेट कंपनीज़ के होते हैं, वो स्टेट बैंक के या रियासत पाकिस्तान की मलकियत नहीं होते। 1998 में जब पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए थे तो उसके बाद भी जो गैर मुल्की अकाउंट्स थे पाकिस्तान के अंदर, खा वो कमर्शियल बैंकों में हो या जहाँ भी हो, उनको फ्रीज़ कर दिया गया था। तो इस बयान के बाद इसहाक डार के बाज़ लोग जो है कि वो थोड़े से तशवीशनाक हद तक जो है परेशान है कि कहीं डार साहब दोबारा कोई ऐसा ऑर्डर तो नहीं करने जा रहे। बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि इनफॉर्मली अभी भी कमर्शियल बैंक जो हैं कि वो डॉलर की फरामी या डॉलर अकाउंट्स जो हैं उनमें डॉलर की फरामी जो है कि वो नहीं कर रहे या बहुत कम हद तक, बड़ी महदूद हद तक जो है फराम करते हैं। तो ये अनअनाउंस्ड एक किस्म की वो सेंक्शन ऑलरेडी इनके ऊपर लगी हुई है। लेकिन डार साहब के इस बयान की वजह से भी एक गहरी तशवीश पाई जाती है और बहुत से लोगों का ख्याल है कि वो अपने जो डॉलर अकाउंट्स हैं उनमें से पैसे निकलवा के उनको निजी लॉकर्स के अंदर या महफूज कर लें, कि बैंकों के अंदर लगता है कि हुकूमत की जो नीयत है उसकी वजह से शायद ये महफूज नहीं होंगे। तो इससे एक नया पैनिक क्रिएट होने का ख़तरा है। लेकिन जो असल सिचुएशन इस वक्त है पाकिस्तान की इकॉनमी की, वो बड़ी इंतहाई खौफनाक हद तक जो है कि परेशान कौन है। पाकिस्तान रेलवे जो एक तरफ 40 अरब रुपए खसारे में है, दूसरी तरफ उनकी जो तेल के ज़खायर हैं वो महज 3 दिन के लिए अपने आप को मेंटेन कर पा रहे हैं, इससे ज़्यादा वो नहीं ख़रीद पा रहे। उनके पास ना तेल ख़रीदने के लिए पैसा है और ना ही वो अपने खसारे पर काबू पाने के लिए अपनी सर्विसेज को मज़ीद बढ़ाने की कोशिश कर पा रहे हैं। और दूसरी तरफ उनकी जो एम्प्लॉयज़ हैं उनकी तनख्वाहों की अदायगी के हवाले से भी उनको मुश्किलात का सामना है। और 20 से 25 रोज़ जो है कि अभी दिसंबर की तनख्वाहें जो दी गई हैं उनमें भी डिले हुआ है। नवंबर की तनख्वाहें दिसंबर की जो है कि 20-25 तारीख के करीब जाकर दी गई हैं। अभी भी ये कहा जा रहा है
کہ افسران کی تنخواہیں جو ہیں کہ وہ ابھی تک ادا نہیں کی جا سکی. تو یہ جو ساری سچویشن ہے اس سے کافی جو حکومتی حلقوں کے اندر پریشانی کی صورتحال پیدا ہو رہی ہے. دوسری طرف جو آئی ایم ایف کے ساتھ پاکستان کی جو نیگوسیشنز ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف نے آئی ایم ایف کی ایم ڈی کو دعوت دی تھی فون کر کے کہ وہ جنیوا تشریف لائیں، لیکن وہ نہیں آ رہی. ان کا ایک وفد ضرور آئے گا. اس حوالے سے بھی آئی ایم ایف نے بھی جو گورنمنٹ کے سرکل کی جانب سے یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ آئی ایم ایف کی ایم ڈی نے شہباز شریف صاحب کو کال کی تھی، اس کی نفی کی، اور ایک ایسی صورتحال کے اندر بھی پاکستان کی حکومت کو ایک بار پھر سبکی کا سامنا کرنا پڑا. اور انٹرنیشنل لیول کے اوپر ایسی چیزوں کو بڑا نوٹ کیا جاتا ہے اور اس کے اوپر ناپسندگی کا اظہار بھی کیا جاتا ہے. تو اس لیے حکومت کو ایسی سچویشن کے اندر جب ہمیں پیسے بھی چاہیے اور اعتماد بھی چاہیے اور ڈونرز کا، اس صورتحال کے اندر اس قسم کے بیانات سے گریز کرنا چاہیے. سیاسی محاذ کے اوپر جو دو بڑے اہم معاملات ہیں، ایک طرف یہ اکنامک سچویشن اگر نہیں سنبھلتی اور پولیٹیکل سچویشن بھی جو ہے کہ اسٹیبلٹی کی طرف نہیں جاتی، تو حکومت اس وقت یہ مائنڈ بنا چکی ہے کہ جو الیکشن 5 سال مدت ہونے پر ہونے ہیں، ان کو بھی کم سے کم 6 ماہ سے 1 سال تک آگے لے جایا جائے اکنامک ایمرجنسی کے نام کے اوپر. کیونکہ اس وقت پی ڈی ایم کی جماعتیں جو ہیں کہ جہاں ایک طرف کراچی کے اندر ایم کیو ایم کو اکٹھا کیا جا رہا ہے تاکہ وہ پی ٹی آئی کے کا راستہ روکا جا سکے، بلوچستان کے اندر بہت تیزی کے ساتھ بھی اس پارٹی میں جے یو آئی میں لوگوں کو شامل کیا جا رہا ہے تاکہ وہاں پر بھی ان کو مضبوط بنایا جا سکے. پنجاب کے اندر علیم خان ترین اور سرور خان چودھری غلام سرور اور اس کے ساتھ ساتھ جو علیم خان ہے، انہوں نے جو پی ٹی آئی کے اندر اس سے پہلے بھی ڈنٹ ڈالا تھا نیشنل اسمبلی کے اندر. منعرف ارکان قومی اسمبلی ہیں پی ٹی آئی کے. پنجاب کے اندر جو منعرف ارکان اسمبلی نائل ہو گئے تھے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد، اور پھر ضمنی الیکشن میں بھی ان کی بڑی تعداد جو ہے وہ شکست دو چار ہوئی. تو نون لیگ ایسے ارکان کو لینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور نون لیگ کی سطح کے اوپر بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں کہ ان لوگوں کی وجہ سے وہ الیکشن ہارے ہیں. تو اب یہ جو گروپ ہے یہ کوششیں کر رہا ہے کہ یا تو اپنا کوئی گروپ تشکیل دیا جائے نئے نام کے ساتھ، یا پیپلز پارٹی میں شامل ہوا جائے. اور یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ وہ ان کو کس طرف دھکا دیتے ہیں یا کس طرف سپورٹ کرتے ہیں. تو یہ بھی چند آنے والے دنوں کے اندر ایک نیا گروپ پنجاب کے اندر تشکیل دیا جا سکتا ہے، ساؤتھ پنجاب سینٹرل پنجاب پر مشتمل. لیکن اس کی کیا اوقات ہوگی، کیا وقت ہوگی، کیا کامیابی کے امکانات ہوں گے، وہ ضمنی الیکشن کے اندر پنجاب کے اندر سب نے دیکھ لیا. ایک کوشش ضرور کی جائے گی کہ یہ امپریشن کریٹ کیا جا سکے کہ جی کہ پی ٹی آئی کے اندر توڑ پھوڑ ہو رہی ہے، لیکن شاید یہ کوشش بھی زیادہ کارگر ثابت نہیں ہوگی. جو اصل معاملہ ہے تخت لاہور کا، شہباز شریف صاحب نے جنیوا جانے سے پہلے لاہور میں اہم میٹنگز کی، اہم ٹاسک دیے، اور ایک طرف جو ہے کہ وہ نون لیگ کے ارکان اسمبلی کو ترغیب دی جا رہی ہے، ان کے لیے انسینٹیو پیکج دیے جا رہے ہیں، ان کو انگیج کیا جا رہا ہے تاکہ ان کے اپنی صفوں کے اندر کوئی دراڑ پیدا نہ ہو. اور دوسری طرف جو ہے آزاد ارکان کو بھی ترغیب دی جا رہی ہے. اور پھر یہ ساری امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں جی کہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے پی ٹی آئی کے کچھ ارکان کو اگر توڑ لیا جائے اور ان کے نمبر پورا نہ ہو سکے اعتماد کے ووٹ کی صورت میں، تو پھر اپنی جو ہے کہ نمبر جو بھی ہو اس کے ساتھ حکومت بنائی جائے. الیکشن کی طرف جانے کا کوئی ارادہ ان کا نہیں ہے، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں کہ ان کی جو حکمت عملی ہے اس کے تحت وہ انیشلی پہلے اطلاعات تھی کہ 9 جنوری کو جو پنجاب اسمبلی کا سیشن ہوگا اس کے اندر پی ٹی آئی کے ارکان اور کاف کے ارکان آئیں گے اور اعتماد کا ووٹ دیا جائے گا تاکہ 11 کو جب ہیئرنگ ہو تو اس کے ساتھ ہی پنجاب اسمبلی کی تحلیل کے حوالے سے پیش رفت کی جا سکے. لیکن بعض قانونی ایکسپرٹس کی اوپینین کے بعد اب یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ اگر اس طرح سے کر لیا جاتا ہے تو پھر گورنر کی اس غیر آئینی آرڈر کو جو ہے کہ وہ تسلیم کرنے کے مترادف ہوگا. تو اس لیے 11 کی تاریخ تک جو ہیئرنگ ہے اس تک انتظار کیا جائے اور پھر اس کے بعد اعتماد کا ووٹ لیا جائے، اور پھر اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے کے ساتھ ہی اسمبلی کو تحلیل کرنے کی سمری جو ہے بھیجی جائے. تو اب سے یہ جو سچویشن چینج ہوئی ہے، خان صاحب بڑے پورے اعتماد دکھائی دیتے ہیں. ان کا یہ خیال ہے کہ ان کی پارٹی کے اندر اگر توڑ پھوڑ کرنے کی کوشش بھی کی ابل تو ہوگا نہیں، اور جو اگر کوئی اکا دکا چھوڑ بھی گئے تو کچھ آزاد ارکان کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو لیٹس ہی دیکھتے ہیں کہ 11 تاریخ بھی کوئی زیادہ دور نہیں ہے اور کہ مڈ جنوری تک سیاسی ڈیولپمنٹ پنجاب کی کیا ہوتی ہے، اور جنیوا کے اندر جو ہے کہ شہباز شریف صاحب کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں اور کتنی ان کو
فنڈنگ اویلیبل ہوتی ہے اور اکانومی کو کس طرح سے بہتر کر سکتے ہیں، ساری چیزیں آپس میں جڑی ہوئی ہیں. آپ کو ان معاملات سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے. فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.